السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم خواتین و حضرات، شکریہ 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 البر اور اس کی پوری فیملی کی طرف سے آپ تمام خواتین و حضرات کا شکریہ. الحمدللہ آسان درس قرآن کا 10-12 مکمل ہو گیا. آپ تمام حضرات اسی طریقے سے جڑے رہیے. آپ تمام حضرات کا شکریہ. میں البر اور اس کی پوری فیملی کی طرف سے اور اس کی پوری ٹیم کی طرف سے آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے اللہ کا شکر ہے کہ اللہ کی توفیق سے آسان درس قرآن، 5 منٹ والا درس قرآن آپ کی خدمت میں ہم پیش کر سکے. آپ کو معلوم ہے اس پروگرام کو بنانے کے لیے پوری ٹیم لگی ہوئی ہے، دن رات محنت کرتی ہے. میں آپ کے سامنے 1-2 نام حوصلہ افزائی کے لیے لینا چاہتا ہوں. آصف، اسد، عاقب، یہ تینوں ایک ہی جوڑی بڑی کامیاب ہے، دن رات محنت کرتی ہے، اور البر کے اندر پیش کرنے والے جتنے بھی پروگرام ہیں سب کو بنانے کے لیے دن رات لگی رہتی ہے. میں ان تمام حضرات کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اسماعیل بھائی بھی ہیں، شیخ شفاء اللہ سلفی صاحب ہیں، ماشاءاللہ دن رات محنت کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سب لوگوں کی محنت کو قبول فرما لے، آمین. آپ تمام حضرات کا شکریہ. اسی طریقے سے دیکھتے رہیے، ہماری حوصلہ افزائی ہوگی اور دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو کامیاب کرے، آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.